से कश्मीर के कई मुल्ला हजरात जो कि मुख्तलिफ मकतबा हाय फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते हैं, वो सोशल मीडिया पर मजहबी मुनाफरत, चिपकलिश और इख्तलाफात को हवा दे रहे हैं। मजहबी इख्तलाफात या जिनको मसलकी इख्तलाफात कहना ज़्यादा सही होगा की तारीख जो है वो इस्लाम के लिए कोई नई बात नहीं है। खवारिज से लेकर आज तक जितने भी मुख्तलिफ तबके, जितने भी मुख्तलिफ मसलक इस्लाम के अंदर पैदा हुए हैं, उन्होंने हमेशा एक दूसरे की तकफीर की है। पहले ये तकफीर जो है सिर्फ मजहबी तबका मसाजिद या किताबों के ज़रिए ही फैलाते थे, जबकि इनकी रसाई आम लोगों तक नहीं रहती थी। मस्जिद का हल्का, चूँकि आप जानते हैं, एक ख़ास मोहल्ले में, एक ख़ास इलाके में रहता था और किताबें कुछ ही हजरात पढ़ते थे। तो इस तरीके की जो मसलकी तफरुका और तफरुकाबाजी और अब तो यहाँ तक कि तकफीर भी होने लगी है, ये तमाम मामलात जो थे ये एक ख़ास तबके तक मुतल्लिक रहते थे। एक ख़ास तबका इनसे दिलचस्पी लेता था और एक ख़ास तबका ही इनके बारे में बातचीत, गुफ्तगू करता था और जानता था। लेकिन अब ऐसा हुआ है कि जब सोशल मीडिया सामने हमारे आ चुका है और सोशल मीडिया पे ये जो तमाम मुल्ला हजरात है जो कि साइंस की हर किसी नई ईजाद की उन्होंने मुखालफत की है, चाहे वो लाउड स्पीकर हो, चाहे पेपर करेंसी हो, चाहे एस्ट्रोनॉमी हो। लेकिन अब चूंकि ये जो नई दुनिया बनाने में इनका कोई रोल नहीं है, लेकिन तमाम टेक्नोलॉजी और इस तरीके की चीज़ों को ये तफरुका फैलाने में और इख्तलाफ को हवा देने में इस्तेमाल करते हैं। अब इसमें कोई ख़ास मसलक जो है शामिल नहीं है। ये तमाम मसालिक जो है, चाहे देवबंदी हो, चाहे ख़ुद को सल्फ़ी कहने वाले हजरात हो जो कि डायरेक्ट सऊदीया से फंडेड हैं, चाहे इसी तरीके से अहले हदीस हों या चाहे बरेलवी हो या इनफैक्ट शिया भी हो, तो ये तमाम जो है फ़िरके और मसलक जो है ये एक दूसरे की तकफीर में पेश रहते हैं। इनमें से कुछ मुल्ला हजरात जो है अपने साथ बहुत ही अल्लामा और उस्ताद और पता नहीं क्या क्या अलकाब लगाते हैं, लेकिन है असल में मुल्ला, जिनके बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें जो है तंबीह की है कि उलमाए सू के खिलाफ जहाद किया जाए, उलमाए सू को जो है उनके खिलाफ सफ आरा हो उम्मत। और मुल्ला के बारे में तो आप जानते ही हैं, अल्लामा इकबाल से लेकर तमाम जितने भी उलमा हैं, मुल्लायत की उन्होंने जो है शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। और चूंकि आप जानते हैं ख़ासकर इस्लाम में और कुरान के हवाले से इस्लाम में कोई भी क्लर्जी का या मुल्लायत का कॉन्सेप्ट नहीं है। हाँ, उलमा हो सकते हैं लेकिन वो तकफीरी ना हो। उलमा का एक तबका है जो कि दीन की तशहीर करते हैं, दीन की तबलीग करते हैं, दीन के बारे में तदब्बुर करते हैं और दीन की नई शरह जो है और नए मसाइल जो पैदा होते हैं उनके बारे में इज्तिहाद करते हैं। लेकिन ये मुल्ला हजरात जो है, इनका काम सिर्फ ये रह चुका है कि वो जो है मुसलमान जो ऑलरेडी मुसलमान हैं उनको वो काफिर बनाएं, उनको मुशरिक कहें। एक मुल्ला हजरात तो यहाँ तक कहते हैं कि जो है अपने ही मसलक में शादी हो, अपने मसलक से बाहर शादी भी न की जाए, जबकि वो इतने बेवकूफ़ और ला इल्म है कि कुरान हमें इजाज़त देता है मुसलमान मर्दों को कि वो गैर मुस्लिमों, यहूदी और अहले किताब और ईसाइयों के साथ भी शादी करें। लेकिन ये मुल्ला हजरात जो है इन्होंने मसलक को इतना ज़्यादा तरवीज दी है कि मसलक को ही बुनियाद बनाकर ये जो है इस्लाम की बेहकनी करने में पेश है। साथ ही साथ दूसरे एक देवबंदी मौलवी हैं, वो जो है वो देवबंद के बगैर जो है तमाम जो है मसलकों को वो कहते हैं कि ये जो है जो
غیر مقلدین ہے یا دوسرے مسالک سے شیعہ حضرات ہے یا باقی اسی طریقے سے اہل حدیث ہیں، ان کو وہ مشرک اور کافر کہتے ہیں ممبر سے، جبکہ شاید اس دیوبندی ملا نے جو ہے مفتی محمد شفیع صاحب کی کتاب نہیں پڑھی ہے وحدت امت، اور اسی طریقے سے یہاں جو اہل حدیث حضرات ہے انہوں نے بھی مولانا ثناء اللہ امرتسری اور اس طریقے کے باقی علماء حق کو نہیں پڑھا ہے جو کہ اہل حدیث تھے لیکن تکفیر نہیں کرتے تھے۔ اب جو یہ تکفیری مولوی ہیں ان کا مقصد یہی ہے کہ جو مسلمان ہیں ان کو وہ کافر قرار دے اور کافر قرار دے کر مذہبی منافرت پھیلائے۔ اور دوسرا معاملہ یہاں پر ریسنٹلی یہ ہوا کہ مجلس جو علماء ہے انہوں نے بھی اس بارے میں ایک جو ہے بیان نشر کیا کہ اس طریقے کی مذہبی منافرت کو وہ پھیلانے نہیں دیا جائے گا، جبکہ میرے نزدیک یہ منافقت ہے، کیونکہ وہی جو ہے ان علماء کو، ان ملاؤں کو، جو یہ علماء سو اور ملا ہے جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن کو دلوں کو جوڑنے کے بجائے مسلمانوں میں تفرقہ ڈالنے کے لیے اور سامراجی قوتوں کو طاقت بخشنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اس مجلس علماء نے بھی ان علماء کو جو کہ روز فیس بک اور یوٹیوب اور اس طریقے کی چینلز پہ اپنے یہ جو تکفیری بیان ہے اور اس طریقے کے مسلکی انتشار پھیلانے کے لیے ان چیزوں کو استعمال کرتے ہیں، کیونکہ ماڈرن سائنس اور ٹیکنالوجی کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی ان کا کنٹریبیوشن نہیں ہے۔ ہماری زکاتیں کھا کھا کر جو ہے انہوں نے اپنی صحت بنائی ہے اور اسی ریسورس کو یہ ہمارے خلاف ہی استعمال کرتے ہیں۔ دوسری طرف جو کچھ حضرات جن کو سعودیہ اور ایران اور باقی جگہوں سے فنڈنگ ملتی ہیں، وہ جو ہے اس فنڈنگ کو مسلمانوں کے خلاف ہی استعمال کر رہے ہیں، اور اس کا نتیجہ ہم جو ہے مڈل ایسٹ میں دیکھ چکے ہیں، یمن میں دیکھ رہے ہیں، سیریا میں دیکھ رہے ہیں، اب یہ کشمیر اور ہندوستان میں بھی اس طریقے کی مذہبی منافرت پھیلانے میں پیش ہے۔ لیکن جہاں تک مجلس علماء کا تعلق ہے، ان علماء کو، اس مجلس کو ان ملاؤں کا بائیکاٹ کرنا چاہیے، اور جو مساجد جہاں پر یہ نمازیں پڑھاتے ہیں یا درس دیتے ہیں ان کا بھی بائیکاٹ ہونا چاہیے، کیونکہ صرف ان کے پاس ابھی ہتھیار نہیں ہیں، ورنہ یہ جو ہے اپنی تکفیر کے ذریعے ہم جیسے مسلمان اور ہمارے جیسے جو بیشتر لاکھوں اربوں مسلمان ہیں ان کو جو ہے ان کی بےکنی کرنے کے لیے، ان کو مار ڈالنے کے لیے یہ پیش رہیں گے۔ ان کے ذہن میں یہی ہے کہ ہم اپنے بغیر کسی دوسرے شخص کو خوارج کی طرح مسلمان نہیں سمجھتے ہیں، تو یہ خوارج کا ہی ایک روپ ہے جو ان مسلکی ملاحوں کے ذریعے ہماری نظر میں آتا ہے، کیونکہ اسلام میں نہ ملائیت ہے، کوئی بھی ملا کو یہ طاقت نہیں ہے کہ وہ کسی کو مسلمان ڈکلیئر کرے یا کسی کو کافر۔ آپ کے تحت جو آپ کا مسلک ہے، آپ اگر اس کو صحیح سمجھتے ہیں تو صحیح سمجھیے، لیکن دوسرے مسلک کی تکفیر نہ کریں، دوسرے فرقے کی تکفیر نہ کریں۔ آپ کو یہ حق اللہ تعالیٰ نے نہیں دیا ہے، نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے۔ جو شخص مسلمان 5 وقتہ نماز پڑھتا ہو، کلمے کا ادراک کرتا ہو، آخرت میں یقین رکھتا ہو اور رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری پیغمبر سمجھتا ہو، تو وہ مسلمان ہے۔ باقی جتنے بھی مسالک اور یہ جو تکفیر کے لیے یہ ان چیزوں کو استعمال کرتے ہیں، اس کی کنڈمنیشن ہونی چاہیے۔ اس طریقے کے ملاحوں کی ٹوپیوں اور دستاروں کو جو ہے اچھال کر پھینک دینا چاہیے، اور اس طریقے کے ملاؤں کو مساجد میں نہیں رہنے دینا چاہیے۔ اور اب جو یہ سوشل میڈیا کے ذریعے یہ تکفیر پھیلا رہے ہیں، اس کے خلاف بھی مسلمانوں کو یکجٹ ہو کر ان تمام ملاحوں کو اس سوسائٹی سے باہر کر دینا چاہیے، ان کی تقاریر پہ بین ہونی چاہیے، کیونکہ یہ جو ہے سامراجی طاقتوں کو، اسلام دشمن طاقتوں کو اپنی تکفیر کے ذریعے، اپنی انٹرپریٹیشن کے ذریعے اور مسلک کے ذریعے پھیلا رہے ہیں۔